सब्सक्राइब करें हमारे सरकार मदीना चैनल को ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, हुजूर सैयदी सरकार साबिर कलियर रदी अल्लाह ताला के हवाले से आज बात होनी है। और साबिर पाक वो साबिर है कि आज तक लोग ये समझते हैं कि बाबा फरीद की खानकाह में गए तो साबिर साबिर हुए, लेकिन बाबा फरीद की खानकाह से पहले माँ की गोद में भी साबिर साबिर थे। साबिर तो माँ की गोद में भी थे, लेकिन बाबा फरीद के यहाँ उन्हें साबिर का लक़ब मिला। होना और है, इजहार होना और है। अल्लाह अकबर। आपको नहीं पता, जब हुजूर सैयदी सरकार साबिर कलियर रदी अल्लाह ताला दुनिया में तशरीफ लाए तो आप रोजाना दूध नहीं पीते थे। दो रिवायतें मिलती है साबिर पाक। एक रिवायत तो यह है कि आपने 2 साल के अंदर जो दूध पीने की मुद्दत होती है, आपने दिन में दूध नहीं पिया। दादा ने तो रमजान शरीफ में दूध नहीं पिया, लेकिन पोते ने 2 साल तक दूध पीने के अय्याम में आपने 2 साल तक के दिन में दूध नहीं पिया। सुबह सहर से लेकर, जिसे सुबह सादिक कहते हैं, गुरूब आफताब तक साबिर पाक दूध नहीं पीते थे। ये आप किताबों में और तारीख में पढ़ सकते हैं। और आप गुरूब आफताब के बाद दूध पीते थे। इसका मतलब यह है कि अय्याम तुफूलियत में, अय्याम रज़ात में, यानी दूध पीने शीर खारगी के अय्याम में भी साबिर पाक ने मुसलसल 2 साल तक के रोजा रखा। और एक रिवायत यह है कि पैदाइश से लेकर 6 महीने तक आपकी हालत यह थी कि एक दिन दूध पीते थे और दूसरे दिन दूध नहीं पीते थे। एक दिन दूध पीते थे, दूसरे दिन दूध नहीं पीते थे। और 6 महीने के बाद फिर ये हुआ, एक दिन पीते थे, 2 दिन नहीं पीते थे। इस तरीके से मुअर्रिखीन ने जोड़ करके बताया, मुकम्मल 2 साल में साबिर पाक ने सिर्फ 9 महीने तक दूध पिया है अपनी वालिदा का। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, औलिया तो वो भी हैं और वो बहुत शान वाले हैं जिन्होंने डकैती से तौबा की और तौबा करके वली हुए। यकीनन उनके आगे हमारी गर्दनें झुकती है, उनकी अजमत और शान का इनकार नहीं किया जाता। औलिया तो वो भी हैं, अल्लाह अकबर, जिन्होंने मैकदे छोड़ करके काबे की मुजावरी इख्तियार की, वो भी शान वाले हैं। लेकिन खुदा की इज्जत की कसम, हजरत साबिर कलियर का मकाम क्या है? अल्लाह अकबर। आपने माँ की गोद में मुसलसल 2 साल तक के रोजा रखा। और अगर ये रिवायत की बजाय ये रिवायत मानी जाए कि एक दिन दूध पीते हैं, एक दिन रोजा रखते हैं, फिर 6 महीने के बाद एक दिन दूध पीते हैं, फिर 2 दिन तक के दूध पीते भी नहीं है, इसका मतलब यह है साबिर कलियर रदी अल्लाह ताला साबिर माँ की गोद से हैं। और जब दूध पीने के अय्याम खत्म हो गए तो सैयदी साबिर कलियर रदी अल्लाह ताला अन्हु चने के बराबर एक चीज खाते थे और उसके अलावा कुछ और न खाते थे। यानी खाने पीने से तबीयत पहले ही से जो है वो दूर थी। और सूफिया फरमाते हैं कि जो जितना भूखा रहेगा उसके पेट में अल्लाह का उतना नूर नाजिल होगा। बल्कि यहां तक फरमाया गया, हदीस पाक में है कि पेट भर के खाकर खड़े होकर नमाज पढ़ने वाला और भूखे पेट बैठकर नमाज पढ़ने वाला सवाब में दोनों बराबर है। यानी पेट भर के खा लिया और खड़े होकर नमाज पढ़ा, और इतना भूखा है कि खड़े नहीं रह सकता, बैठकर नमाज पढ़ा। सूफिया फरमाते हैं कि वो भूखा जो बैठकर नमाज पढ़ रहा है वो पेट भर कर खाने वाले से जो है वो बेहतर है या सवाब में उसके बराबर है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तसव्वुफ का जो पहला जीना है उसे 3 चीज कहते हैं, कम खाना, कम सोना और कम बोलना। जिसकी जिंदगी में ये 3 चीजें आती है वो तसव्वुफ के पहले जीने पर चढ़ता है। मैं साबिर को क्या नाम दूं जो माँ के शिकम ही से, अल्लाह अकबर, माँ की गोद ही से किस कदर अल्लाह अकबर खाने और पीने से दूर हैं। अल्लाह अल्लाह। जब आपने दूध छोड़ा तो चने के बराबर कोई चीज खिलाई जाती थी और उतना ही आप खाते थे, उसके सिवा आपने नहीं खाया। अल्लाह अकबर। उसके बाद फिर सैयदना साबिर
کلیر رضی اللہ تعالیٰ کی عمر شریف جو ہے اللہ اکبر ابھی 3 یا 4 سال کی ہوئی تو سیدنا صابر پاک نے لا موجودہ الا اللہ اس ذکر کو شروع کیا. آپ 3-4 سال کے بچوں کی عمر کو کیا سمجھتے ہیں؟ 3-4 سال کی بچے جو عمر کے بچے ہوتے ہیں وہ صحیح طور پر الف با بھی پڑھنے کی صلاحیت نہیں رکھتے, لیکن صابر پاک اس وقت بھی لا موجودہ الا اللہ کا ذکر کر رہے تھے. بلکہ یہ بات اس سے پہلے آپ کو بتاؤں, سیدنا صابر کلیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی 3 سال کی عمر میں ہیں, بستر پر والدین کے ساتھ سوئے ہوئے ہیں. ایسے میں والدین کی آنکھ کھلتی ہے تو وہاں کیا دیکھا کہ ایک سانپ 2 ٹکڑے پڑا ہوا ہے. والد نے کہا صابر پاک کی والدہ سے, کیونکہ صابر پاک کی جو والدہ تھی وہ حضرت سیدنا بابا فرید الدین گنج شکر کی ہمشیرہ کی بہن تھی, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر حضرت قاضی جمال الدین سلیمان نے جو بابا فرید مسعود گنج شکر کے والد ہیں, انہوں نے حضرت بابا فرید کو خط لکھا کہ فرید میرے خواب میں اللہ کے رسول تشریف لائے اور ارشاد فرمایا کہ عبد الرحیم عبد السلام نام کا اس طریقے کے حلیے کا ایک جوان ہوگا, وہ تیرے دروازے سے گزرے گا اور اسے روک لینا اور اپنی بیٹی کا نکاح اس کے ساتھ کر دینا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں, سیدنا صابر کلیر کی عظمت تو دیکھو, کسی کا رشتہ ماں باپ طے کرتے ہیں, کسی کا رشتہ بہن بھائی طے کرتے ہیں, کسی کا رشتہ دادا دادی طے کرتے ہیں. صابر پاک کے والد وہ ہیں جن کے رشتے کے حوالے سے مصطفیٰ جان رحمت خواب میں ارشاد فرما رہے ہیں. یہ وہ ذات ہے سیدنا صابر کلیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اللہ اکبر. حضرت بابا فرید کو انہوں نے خط لکھا, میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں, بابا فرید کی بہن جو ہے حضرت صابر پاک کے والد کے نکاح میں تھی, تو صابر پاک کے والد نے اپنی اہلیہ سے کہا یہ سانپ کس نے مارا ہے؟ تو ان کی اہلیہ نے کہا کہ مجھے بھی نہیں پتا, اس لیے کہ میں سو رہی تھی. ایسے میں صابر پاک بول پڑے, ابا جان دراصل اس کو میں نے قتل کیا ہے, اور یہ جو سانپ قتل ہوا ہے یہ سانپوں کا بادشاہ تھا, اور میں نے اس کو قتل کیا, اور دنیا بھر کے سارے سانپوں سے میں نے وعدہ لیا کہ جو میری خاندان کے صابر کی خاندان کے جو لوگ ہیں آج کے بعد یہ سانپ ان کو کبھی نہیں ڈسیں گے, اور میں نے سانپوں کے بادشاہ کو قتل کر دیا ہے. یہ شان ہے بچپن میں جس کی, خود میں عالم شباب حال شباب کچھ نہ پوچھ. جب بچپنے کی یہ شان ہے تو صابر پاک کے شباب کا عالم کیا ہوگا. تو سیدنا صابر پاک رضی اللہ تعالیٰ بچپن میں لا موجودہ الا اللہ کا ذکر فرماتے ہیں, اور اس کے بعد جب 5 سال کی عمر میں سیدنا صابر پاک پہنچے, 5 سال کی عمر سے لے کر آخری دم تک سیدنا صابر پاک کی کبھی تہجد فوت نہیں ہوئی. 5 سال کی عمر سے تہجد کے پابند تھے صابر پاک. اور جب والد بزرگوار کا انتقال ہوا, پردہ فرمایا, آپ کے والد نے سیدنا عبد الرحیم عبد السلام, یہ بات پچھلے سالوں میں آپ سن چکے ہیں, یہ حضرت عبد الرحیم عبد السلام یہ بیٹے ہیں سیدنا عبد الوہاب قادری الجیلانی کے, اور وہ بیٹے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی بڑے پیر دستگیر حضور غوث الاعظم کے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت صابر پاک غوث الاعظم دستگیر کے پوتے کے بیٹے ہیں, یعنی پر پوتے ہیں. تو یہ عبد الرحیم عبد السلام رضی اللہ تعالیٰ نے اس وقت پردہ فرمایا جب حضرت سیدنا صابر پاک کی عمر 5 سال کی تھی. اللہ اکبر. اس عمر میں جب آپ نے پردہ فرما لیا, صابر پاک نے بستر پہ سونا ہی چھوڑ دیا. والد کے وصال کے بعد آپ نے چارپائی پہ سونا چھوڑ دیا, اور آپ کا حال 5 سال کی عمر میں یہ تھا کہ سیدنا صابر پاک ابھی ہرات کی سرزمین پر تھے, چونکہ آپ کی ولادت ہرات کی سرزمین پہ ہوئی ہے. ہرات کی سرزمین پر آپ کی ولادت ہوئی ہے, اور والد کے انتقال کے پردہ فرمانے کے بعد آپ 5 سال کی عمر سے جنگلوں میں رہتے تھے, اور جنگلوں میں جا کر کے عبادت کرتے تھے. اور حالت یہ تھی کہ 5 سال کی عمر میں آپ پانی سے روزہ شروع کرتے اور پانی پر افطار کرتے, اور جب کبھی بھوک کا غلبہ ہوتا تو گھر آ کر امی سے کہتے امی کھانے کا انتظام کرو. ماں کی بیوگی, کھانے کے لیے کوئی انتظام نہ ہوتا. ایک دن تشریف لائے اور آنے کے بعد ماں سے کہا امی بھوک بہت ستاتی ہے,
کھانا دیجئے۔ مشفقہ ماں نے بیوہ ماں نے ننھے سے شہزادے سے فرمایا بیٹا انتظار کرو، میں ابھی انتظام کرتی ہوں۔ اور اپنے بچے کا دل بہلانے کے لیے آپ نے ایک ٹھلیا میں پانی ڈالا، ہانڈی میں پانی ڈالا اور پانی ڈال کر کے چولہا جلایا، اور چولہا جلانے کے بعد ہانڈی کو رکھ دیا۔ کہنے لگی بیٹے علی احمد انتظار کرو، کھانا تیار ہو رہا ہے۔ آپ انتظار کر لگے، ہانڈی ابلنے لگی۔ اس کے بعد صابر پاک ہانڈی کے قریب پہنچے اور ڈھکن ہٹایا تو مسکراتے ہوئے کہتے ہیں امی چاول تو پک چکے ہیں، اب انتظار کس بات کا ہے؟ ماں کو حیرت تھی کہ کیا میں نے چاول ڈالے نہیں، میں نے چاول ڈالے نہیں، اور کہتے ہیں چاول تو پک چکے ہیں۔ ماں جب تشریف لائیں تو دیکھا کہ اس میں چاول ابل رہے تھے، اور نکال کر کے صابر پاک کو دیا۔ آپ نے کھایا، اس ہانڈی کے چاول ماں نے کھایا، اس ہانڈی کے چاول محلے میں تقسیم کیے گئے، اس ہانڈی کے چاول فقراء میں تقسیم کیے گئے، پھر بھی وہ چاول موجود تھے۔ اس دور کے ایک بہت بڑے ولی تشریف لائے تو ان کو وہ چاول